अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। हम लोग बेटा आज का टॉपिक जो शुरू करने जा रहे हैं वो ग्रामर का एक मौजू है और बड़ा अहम है, हुरूफ और मुरक्कबात। ठीक है। और चूंकि आज लाइव सेशन नहीं हो पा रहा, वजह यह है कि इंटरनेट थोड़ा सा हमारे साथ शरारत के मूड में है, तो फिर भी हम चाहते हैं कि ये लेक्चर आप तक पहुँचे। आप इसको सुनिए, आपके जो सवालात होंगे वो हमारे पास पहुँच जाएंगे। यहीं पर वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको जवाब दूंगी। और दूसरा ये कि अगर आप लोगों को मज़ीद कुछ सवालात दरकार हों या मज़ीद कुछ पूछना हो तो व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है जिसका कमेंट में ज़िक्र भी है, वहाँ बात कीजिएगा और वहाँ पर आपके फौरी तौर पर सवाल का जवाब दिया जाएगा। ठीक है जनाब, तो हम शुरू करते हैं आज का लेक्चर, हरूफ और मुरक्कबात। हरूफ और मुरक्कबात के लिए जो हम लोगों के एसएलएस हैं जिसको फॉलो करते हुए हमने ये टॉपिक पढ़ना है, उसमें बेटा एसएलओ नंबर 8 है कि हरूफ फ़िजाइया तहरीर व तकरीर में तासुर लाने वाले अल्फाज जो कि निदा हैं, तहसीन हैं, नफरीन हैं, तासुफ हैं, इम्बसात हैं, तंबीह हैं, इस्तेजाब हैं, तहनीयत हैं, तमन्ना है और कसम है, इनकी निशानदही करते हुए इस्तेमाल कर सकेंगे। फिर उसके बाद 10वें नंबर पे हमारा जो एसएलओ है वो है मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाकिस। और वो 10th पॉइंट हमारा इसका जो बन रहा है वो क्या है, मुरक्कब नाकिस की अक़साम जो कि तौसीफ़ी, इजाफ़ी और अतफ़ी हैं, इसके फ़र्क को समझते हुए तहरीर में इस्तेमाल कर सकेंगे। ठीक हो गया जनाब? तो ये हैं हमारे एसएलओस। अब एक छोटा सा पैगाम आपके नाम के नियर पियर की इस काविश को अगर आप पसंद कर रहे हैं, हमारे लेक्चर्स को पसंद कर रहे हैं, तो इस पैगाम को आगे पहुंचाइए, दूसरों तक ये ज़रूर दीजिए कि नियर पियर को ज्वाइन करें और अपने तालीम के हवाले से जो भी मसाइल हैं उनका हल दरियाफ्त करें। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप इस पैगाम को दूर दूर तक पहुंचाएंगे। आगे देखते हैं जनाब कि तारीफ़। सबसे पहले किसकी तारीफ़? हर्फ। हर्फ उस कलमा को कहते हैं जो ना किसी चीज़ का नाम हो और ना किसी शख्स का नाम हो, ना किसी जगह का नाम हो, ना इससे कोई काम जाहिर हो और ना ही ये अलग से अपना कोई मतलब रखता हो, बल्कि ये मुख्तलिफ इस्मों और फ़ेलों को आपस में मिलाने का काम देता हो। इसको हम कहते हैं हर्फ। ठीक है, तो ये कलमा की किस्म है। आप लोगों ने बचपन में पढ़े थे ना कि कलमा कलमा और मोहमिल। कलमा किसको कहते हैं? कलमा कहते हैं बामानी लफ्ज़ को। ठीक है, बामानी लफ्ज़ होता है कलमा और उसकी आगे से अक़साम होती हैं इस्म, फ़ेल और हर्फ। हर्फ का मतलब अपने आप में कोई मतलब नहीं है, इसका काम क्या है? दो इसमों को आपस में जोड़ना, इसम को फ़ेल के साथ जोड़ना या फिर दो जुमलों को आपस में जोड़ना, इस मकसद के लिए ये इस्तेमाल होता है। ओके जनाब, आगे बढ़ते हैं। इसका इस्तेमाल अब यहाँ पर एग्जाम्पल के ज़रिए कि हर्फ का काम दो इसमों को मिलाना है, दो फ़ेलों को मिलाना है, छोटे जुमलों को आपस में मिलाकर एक जुमला बनाना है, इसमों और फ़ेलों का एक दूसरे के साथ ताल्लुक़ ज़ाहिर करना है। जैसे असलम और तनवीर आए, इस जुमले में और का लफ्ज़ हर्फ है जो दो इसमों को आपस में मिला रहा है। और मुनीर मस्जिद तक गया, यहाँ पर तक एक हर्फ है जो एक इसम को एक फ़ेल के साथ मिला रहा है। ठीक है, तो ये होते हैं हरूफ। अब बात ये है कि हमने सारे के सारे हरूफ तो पढ़ने नहीं, हमने क्या पढ़ना है? एसएलओ के मुताबिक हरूफ फ़िजाइया। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इस लेक्चर में आपकी कन्फ्यूजन दूर करने के लिए एंड में मैं बाकी हरूफ से भी आपको मुतारिफ करवा दूंगी। ठीक है, तो हरूफ फ़िजाइया क्या होते हैं उसकी तारीफ़ आपके सामने है। अब इसकी तारीफ़ आप लोगों ने पढ़नी है। आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि ये सवाल हमारे पास किस तरीके से आ रहा है। एसएलओस के मुताबिक अगर देखते हैं तो बेटा ये एमसीक्यूज़ की सूरत में ये सवाल पूछा जा सकता है। दूसरा क्या है? अब ये एमसीक्यू कितने हो सकते हैं? हरूफ और मुरक्कबात के कुली तौर पर मिलाकर हम करें तो 2 एमसीक्यूज़ भी आ सकते हैं, 4 एमसीक्यू भी आ सकते हैं। ये एग्जामिनर पर डिपेंड करता है कि वो कितने एमसीक्यूज़ आपको देता है। ठीक है, तो 2 से लेकर 4 तक एमसीक्यूज़ मुतवक्को हैं। ठीक है, यानी कि 2 नंबर या 4 नंबर। अच्छा जी, उसके बाद आप लोगों को सवालात के जवाबात की सूरत में भी आ सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर, सवालात के मुख्तसर जवाबात। ठीक है, सवालात के मुख्तसर जवाबात। और आप लोग जानते हैं कि 4 नंबर का ये सवाल होता है। ठीक है, तो एक सवाल जो 4 नंबर का है, एक ये और उधर से 2 से 3 नंबर आपके एमसीक्यूज़ की सूरत में, तो 7-8 नंबरों के लिए आप ये टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। ओके जनाब,
حروف فجائیہ کیا ہوتے ہیں، اس کی تعریف، ٹھیک ہے، اگر آپ سے کہا جائے کہ حروف فجائیہ کی تعریف بیان کریں اور 2 مثالیں دیں، سوال اگر اس طرح سے بن کر آئے تو یہ تعریف آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے کہ ایسے حروف جو کسی جذبے کے اظہار کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جیسے غصے یا پھر حسرت، ٹھیک ہے، یہ حسرت کو پتہ نہیں کیا ہو گیا، حسرت، ٹھیک ہے، خوشی، غم اور نفرت کے موقع پر جو حروف بولے جاتے ہیں وہ کہلاتے ہیں حروف فجائیہ۔ اوکے جناب، آگے بڑھتے ہیں، حروف ندا، ٹھیک ہے، یہ حروف فجائیہ تھے۔ اب یہی حروف فجائیہ کی اگر اگزامپل آپ سے پوچھے جائیں تو آگے اس کی اقسام آ رہی ہیں حروف فجائیہ کی، اس میں بھی یہ آ رہی ہیں، مطلب یہ ہے کہ جیسے اگر مثال کے طور پر غصے کا اظہار ہے، خبردار، خبردار آئندہ تم نے یہ حرکت کی، ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد خوشی کا اظہار ہے، آہا ہم میچ جیت گئے ہیں، ٹھیک ہے، غم کا اظہار ہے، اوف مجھے بے حد افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ میرا پرچہ زیادہ اچھا نہیں ہوا، اللہ نہ کرے کسی کا پرچہ خراب ہو، لیکن بہرحال نفرت کے اظہار کے لیے غصہ کسی پہ کرنا، کسی کے ساتھ نفرت کے ساتھ پیش آنا، تو یہ اس کے لیے بھی یہ حروف آگے اب حروف نفرین ہے، اس کو دیکھ لیں گے، اگزامپل آپ لوگوں کو بتا دی گئی ہے، ٹھیک ہے، آگے اس کی جو اقسام ہے اس کے اندر جو اگزامپلس ہیں وہ بھی یہاں پر لکھی جا سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، حروف ندا، حروف ندا بھی حروف فجائیہ کے ساتھ ہی تقریباً اس سے ملتے جلتے ہوتے ہیں، لیکن تعریف اس کی الگ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس لیے کہ ان دونوں کے لیے علامت ہماری ایک ہی لگتی ہے اور وہ یہ ہے، ٹھیک ہے، جس کو انگریزی میں آپ کیا کہتے ہیں، ذرا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا کہ اس علامت کو آپ انگریزی میں کیا کہتے ہیں۔ اردو میں تو بھائی ہم اس کو کہتے ہیں ندائیہ فجائیہ کی علامت، ٹھیک ہے۔ ندائیہ کی کب لگتی ہے علامت؟ جب ہم کسی اسم کو پکارنے کے لیے کوئی لفظ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو بلانا، کسی کو پکارنا، یہ حرف ندا کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ارے بھائی جب تک محنت نہیں کرو گے کامیاب نہیں ہو سکو گے، تو اس میں ارے کا لفظ جو ہے وہ حرف ندا ہے، اس کے لیے مزید حروف جو استعمال ہوں گے وہ ہے ابے، اوہ، یا، اے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یا اللہ ہماری مدد فرما، ٹھیک ہو گیا۔ ارے بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ابے کا لفظ ویسے بھی غیر مناسب ہے، لیکن چونکہ حروف ندا میں ہوتا ہے تو اس لیے ہم نے یہاں پہ لکھ دیا۔ اچھا، اب یہ سارے حروف حروف ندا کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور فجائیہ کے آگے بھی اسی طرح کی علامت لگتی ہے، یہ ہم نے لگا دی، ٹھیک ہے۔ تو فجائیہ اور ندائیہ کی علامت کہاں لگتی ہے؟ حروف فجائیہ اور ندائیہ کے بعد۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں حروف فجائیہ کی اقسام کی طرف، ٹھیک ہے، یہاں سے شروع ہو جاتی ہیں حروف فجائیہ کی دیگر اقسام، ٹھیک ہے، اور ان میں پہلے آ جاتی ہے حروف تحسین، ٹھیک ہے۔ تحسین کس کو کہتے ہیں؟ تحسین کا مطلب ہوتا ہے تعریف کرنا، ٹھیک ہے۔ تو حروف تحسین وہ ہوتے ہیں جو کسی چیز کی تعریف کے موقع پر بولے جاتے ہیں، جیسے شاباش آپ نے بہترین نمبر حاصل کیے ہیں، اس جملے میں سبحان اللہ اور شاباش جیسے الفاظ جو ہیں یہ حروف تحسین کہلائیں گے۔ اسی طرح مرحبا، شاباش، آفرین، خوب، بہت اچھا، واہ واہ، پھر اس کے بعد ماشاءاللہ، جزاک اللہ، آہا، یہ سارے حروف کیا ہیں؟ یہ حروف تحسین ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جناب، حروف نفرین۔ حروف نفرین ایسے حروف ہوتے ہیں جو نفرت یا ملامت کے لیے بولے جاتے ہیں، جیسے جھوٹوں پر اللہ کی 1000 لعنت، ٹھیک ہے، اور اس جملے میں 1000 لعنت کا لفظ جو ہے وہ کس طرف اشارہ کر رہا ہے؟ حرف نفرین کی طرف۔ اس کے علاوہ مزید حروف نفرین کون سے ہوں گے؟ لعنت، 1000 لعنت، تو پھٹکار ہے، آہ تھو، چھی چھی، ٹھیک ہے، اس طرح کے حروف نفرین ہوں گے جو نفرت کے موقع پر بولے جاتے ہیں۔ حروف تعصف وہ ہوتے ہیں جو افسوس اور تعصف کے موقع پر بولے جاتے ہیں۔ افسوس، انسان غفلت کا شکار ہو گیا، اس جملے میں افسوس حرف تعصف ہے، ٹھیک ہے۔ افسوس، صد افسوس، ہائے، وائے، اف، اوہ، حسرتا وغیرہ، حسرتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ حروف تعصف ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ حسرتا کیا ہوتا ہے؟ حسرت افسوس کے معنی میں ہی ہوتا ہے، جیسے وہ غالب نے کہا تھا نا، حسرتا کے یار نے کھینچا ستم سے ہاتھ، مجھ کو حریص سے لذت آزار دیکھ کر۔ سمجھ آئی؟ نہیں آئی، لیکن اتنا پتا چل گیا کہ یہاں پہ لفظ استعمال ہوتا ہے حسرتا، یعنی کہ افسوس، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، آگے بڑھتے ہیں حروف انبساط، ٹھیک ہے۔ حروف انبساط
ये सारे के सारे अब मैं बता रही हूँ कि हरफे निदाइया को देखा जाए और उसके बाद जितने भी आ रहे हैं ये सारे के सारे फिजाइया की अकसाम में शामिल हैं, ठीक है। इंबसात खुशी को कहते हैं। अभी पीछे हमने तहसीन को पढ़ा था, हरूफ तहसीन, ठीक है। तो दोनों की अलामतें मिलती जुलती हैं, दोनों का मतलब एक ही है, खुशी का मौका। और खुश इंसान जब किसी की तारीफ कर रहा होता है तो खुशी में ही कर रहा होता है, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो इंबसात खुशी को जाहिर करते हैं, तहसीन तारीफ को जाहिर करते हैं, और इनकी जो मिसालें हैं वो एक दूसरे से मिलती जुलती हैं, यकसा हो सकती हैं। जैसे देखो, माशाल्लाह कितना खूबसूरत घर है, ठीक है। आहा याहू, आहा, ठीक है। तो इस तरह के अल्फाज जो बेख्तियार इंसान के लबों से मिलते हैं, खुशी के मौके पर अंदर से खुशी फूटती है, उसको हम हरूफ इंबसात कहते हैं। हरूफ तंबी, तंबी किसको कहते हैं? खबरदार करना, आगाह करना, डांट टपट कर देना, मना कर देना, ठीक है। तो यानी कि वो हरूफ जो किसी को खबरदार करने, आगाह करने या डराने के लिए बोले जाएं, वो हरूफ तंबी कहलाते हैं। जैसे देखना कहीं कोई गलती ना हो जाए, या फिर सुनो, सुनो तो ये तुमने क्या सोच रखा है। फिर उसके बाद ज़िन्हार, ये लफ्ज़ कहाँ पे देखा था हमने? मकातिबे गालिब में। तो मकातिबे गालिब में आपने ये वाला लफ्ज़ जो है ये पढ़ा होगा, जब पहले ख़त में मुसन्निफ़ कहते हैं अपने दोस्त को कि तुम ज़िन्हार अभी इस शहर में आने का कसद मत करना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? मना करना, खबरदार करना कि आजकल इस शहर में मत आओ, खतरा है, ठीक है जी। ओके, आगे बढ़ते हैं। हरूफे इस्तेजाब, इस्तेजाब का लफ्ज़ी मतलब होता है हैरत, ठीक है, ताज्जुब। और वो हरूफ जो ताज्जुब के मौका पर बोले जाते हैं वो कहलाते हैं इस्तेजाब। जैसे अल्लाह अल्लाह, अल्लाह अकबर, ला हौल वला कुव्वत। हैरत होती है किसी के ऊपर, बंदा बेख्तियार लबों से ये निकलता है ला हौल वला कुव्वत, ये क्या हो गया। फिर उसके बाद हाशा और कला, ओहो, हरूफे ताज्जुब हैं, ठीक है। ला हौल वला कुव्वत, ये सब कैसे हो गया, ठीक है। हैरत के इजहार के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं। ओके जनाब, आगे बढ़ते हैं। हरूफे तहनीयत, तहनीयत का लफ्ज़ी मतलब क्या होता है? किसी को मुबारकबाद देना, किसी को कामयाबी के लिए उसको अप्रिशिएट करना, उसको मुबारक देना, ठीक है। तो क्या होता है कि वो हरूफ जो कामयाबी या मुबारकबाद के मौके पर बोले जाएं हरूफ तहनीयत कहलाते हैं। जैसे मुबारकबाद, शाबाश, बहुत खूब, आपको मेरी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद, ठीक है। बेशक ईद अभी 2-3 महीने बाद आ रही है, लेकिन एडवांस में ले लो भाई, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। जब ईद आएगी तो फिर मुबारकबाद दे देंगे, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। हरूफ तमन्ना, हरूफ तमन्ना किसको कहते हैं? तमन्ना का मतलब होता है आरजू, तमन्ना या ख्वाहिश के मौका पर जो हरूफ बोले जाते हैं हरूफ तमन्ना कहलाते हैं। जैसे काश के, ए काश और काश, ए काश इससे मेरी बातें समझ में आ जाए, काश कि तुम मेरी बातों पर गौर करते, काश वो मेहनत करता। तो इस तरह के हरूफ जिससे लगे कि आप किसी के लिए तमन्ना का इजहार कर रहे हैं, आरजू का इजहार कर रहे हैं, या किसी हसरत का इजहार कर रहे हैं, तो ये तमन्ना, हरूफ तमन्ना कहलाते हैं। ओके, हरूफ कसम, हरूफ कसम क्या होते हैं? जो कि कसम खाने के मौका पर बोले जाते हैं। जैसे बाखुदा और वल्लाह, ठीक है। वल्लाह आप दुरुस्त कहते हैं, बाखुदा मैं गलत नहीं हूँ, ठीक है। तो खुदा की कसम ये जो है ये खाकर कहा जाए, तो इस तरह के हरूफ कसम कहलाएंगे। ओके जनाब, मैंने आपको बताया था कि ये सारे जो पीछे हमने पढ़े वो कौन से थे? वो थे हरूफ फिजाइया, ठीक है, जो किसी भी किस्म के जज्बे के इजहार के मौका पर बोले जाते हैं। दीगर हरूफ आप लोगों के सामने हैं, ये मैं सिर्फ आप लोगों को इस वजह से बता रही हूँ कि कहीं ना कहीं अगर ये आ जाए, ठीक है, अव्वल तो इनके आने की उम्मीद नहीं है, लेकिन फिर भी कम अज़ कम आपके गोशगुजार किए जाना ये ज़रूरी है। आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि आगे आप पढ़ रहे हैं मुरक्कबात, और मुरक्कबात में ये इजाफत और अतफ़ी इन सब का बयान आएगा, ठीक है। हरूफ इजाफत, हरूफ इजाफत क्या होते हैं? जो एक किस्म का ताल्लुक दूसरे के साथ जोड़ देते हैं, ठीक है। जैसे अहमद का घर, ठीक है, आमना की अम्मी, ठीक है। तो ये का, की, के जैसे हरूफ, ठीक है, ये क्या होते हैं? ये हरूफ इजाफत कहलाते हैं। एक किस्म कौन सा है? अहमद, और दूसरा इसम घर, इसका ताल्लुक आपस में जोड़ते हैं, तो एक इसमें से मुजाफ कहलाएगा और दूसरा मुजाफ अलैह कहलाएगा, ठीक हो गया जी। तो जिसका ताल्लुक जुड़ा होता है ना वो मुजाफ अलैह होता है, ठीक है। ये है मुजाफ अलैह, और ये है घर, घर
ये मज़ाफ है, ठीक हो गया। और इनके दोनों से मिलने से इनका ताल्लुक जो जोड़े हैं वो हरफ इजाफत है, ठीक है। अब ये मुरक्कब भी बन गए, इसको आगे जाके भी डिस्कस करना है, इसीलिए बस यहीं पे छोड़ देते हैं। अच्छा जी, हरूफ इस्तिफहाम क्या होते हैं? जो सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल होते हैं। अब यहाँ पर लाइव सेशन होता तो मैं तुम लोगों से पूछती कि मुझे बताओ भाई कि हरूफ इस्तिफहाम कहते किसको हैं। तो अब चूंकि मैंने ही बोलना है और मैंने ही सुनाना है, तो फिर सुन लीजिए कि हरूफ इस्तिफहाम होते हैं जो कि सवाल के मौका पर बोले जाते हैं। क्यों, कब, क्या, कैसे, कहाँ, किसने, तो ये सारे क्या हैं? ये हरूफ इस्तिफहाम है। उसके बाद हरफ बयान क्या होता है? वजाहत के लिए, लंबी डिटेल के लिए, जब हम कोई बात कर रहे हैं, जैसे केह का लफ्ज़, ठीक है। फिर उसने अपनी कहानी यूँ सुनानी शुरू की, के आगे डिटेल जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हम हरफ बयान लगाते हैं, ठीक है। एक दफ़ा का जिक्र है, हमारी हमेशा कहानी कहाँ से शुरू होती थी बचपन में? एक दफ़ा का जिक्र है के, और उसके बाद एक दफ़ा वो बादशाह था, एक वो कछुआ था, एक खरगोश था, वगैरह वगैरह, तो कहानी आगे चल पड़ती है। अच्छा जी, हरूफ जार को कौन से होते हैं? जिनको आप अंग्रेजी में क्या कहते हैं? प्रेपोजिशंस, ठीक है। प्रेपोजिशंस इन, आउट और जो भी होते हैं, उर्दू में हम इनको कहते हैं ने, से, तक, पर, को, वगैरह वगैरह। ये ऊपर, नीचे, आगे, पीछे, दाएं, बाएं। अब अंग्रेजी में तुम लोग मुझे बता दो कि क्या होते हैं, ठीक है। मैं फिलहाल उर्दू के ऊपर फोकस करती हूँ, आपके जहन में अंग्रेजी के वर्ड्स आ चुके होंगे। एक इसम को दूसरे इसम के साथ जोड़ते हैं, ठीक है, इनको कहते हैं हरूफ जार। हरूफ शर्त क्या होते हैं? हरूफ शर्त होते हैं जो शर्त के मौका पर बोले जाते हैं, जैसे अगर, अगर यूं होता, ठीक है। जैसे जैसे बुलंदी की तरफ जाएं वैसे वैसे क्या होता है? दर्जा हरारत कम होता चला जाता है, ठीक है। जूं जूं सूरज की तपिश बढ़ती गई, तू तू गर्मी की हिद्दत भी बढ़ती गई, ठीक है। जूं जूं सूरज सवानेज़े पर पहुंचा, तू तू गर्मी की हिद्दत बढ़ती गई, ठीक है। तो इस तरह के हरूफ जो कि शर्त के मौका पर बोले जाते हैं, और उनके जवाब में मतलब जैसे देखो, अगर वो मेहनत करेगा तो कामयाब हो जाएगा, अगरचे वो अमीर है लेकिन कंजूस भी है, ठीक है। तो अगर, अगरचे और अंदर क्या आ रहा है? तो, ताहम, इस तरह के हरूफ जो अंदर इस्तेमाल होते हैं वो कहलाते हैं हरूफ जज़ा, ठीक है, जो शर्त के जवाब में बोले जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हरूफ तशबीह। हरूफ तशबीह किसको कहते हैं? जो एक चीज़ को दूसरे के मिसल बयान करने के लिए बोले जाते हैं। हमने जब तशबीह वाला पॉइंट पढ़ा था, मुशब्बा और मुशब्बा बे के ताल्लुक को आपस में जोड़ने के लिए जो हरूफ इस्तेमाल होते हैं वो हरूफ तशबीह होते हैं, ठीक है। जैसे फूल है सहरा में, या परियां के तार अंदर के तार, यहाँ पे या का लफ्ज़ क्या है? ये है हरफ तशबीह। इसी तरीके से हमने वो पढ़ा था, वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह नजर आती है, ठीक है। तो की तरह का लफ्ज़ यहाँ पर हरफ तशबीह है। कुछ मिसालें अब आप भी लिखिए कमेंट बॉक्स में, ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को वो तशबीह वाला क्वेश्चन सही से याद है कि नहीं है, भूल तो नहीं गए कहीं। चलिए जनाब, आगे बढ़ते हैं। हरूफ इदराब, जो एक बात को तरक्की देकर आला या अदना को आला बनाने के मौके पर इस्तेमाल होते हैं, यानी कि आला को अदना बनाएं या अदना को आला बनाएं तो हरूफ इदराब कहलाते हैं। बल्कि का लफ्ज़, ठीक है, जैसे कि बल्कि का हर्फ है, तो ये कि वो ये सिर्फ इतना ही नहीं है, वो ये भी है, ठीक है। वो सिर्फ ज़हीन ही नहीं है बल्कि काबिल भी है, ठीक है। तो इस तरह के जो हरूफ होते हैं वो हरूफ इदराब कहलाते हैं, जो मुकाबला करते हुए आगे बढ़ाते हैं बात को। अब इसी तरीके से देखो, एक हर्फ मैं देख रही हूँ यहाँ पे मिस हो गया, और वो है हरूफ अतफ, ठीक है। वाव और वाव, इस तरह के हरूफ जो होते हैं, ठीक है, दो इसमों के दरमियान में, दो जुमलों के दरमियान में बोले जाते हैं। सुबह शाम, दिन रात, आगे और पीछे, दाएं और बाएं, ठीक है। इसी तरीके से अहमद और नदीम, ठीक है, फातिमा और सायरा, ठीक है। तो ये हरूफ सारे क्या हैं? हरूफ अतफ कहलाते हैं, वाव और, ठीक है। ये हो गया। आगे बढ़ते हैं जनाब, हमारा ये हरूफ वाला टॉपिक हो गया कंप्लीट। मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गया होगा, नहीं समझ आया तो फिर मुझसे दोबारा पूछ लेना। व्हाट्सएप ग्रुप किस लिए है? उसका मकसद यही है कि आप लोग सवाल करें और हम आपके जवाब दें। आगे बढ़ते हैं मुरक्कबात की तरफ। मुरक्कब की तारीफ सबसे पहले जो कि आपसे पूछी जा सकती है कि मुरक्कब की तारीफ कीजिए और दो मिसालें दीजिए। तो दो या दो से ज़्यादा बामानी अल्फाज के मजमूए को मुरक्कब या कलाम कहते हैं,
ٹھیک ہے، مرکب بھی کہا جا سکتا ہے اور کلام بھی کہا جا سکتا ہے. جیسے رحیم ایک ذہین لڑکا ہے، ٹھیک ہے، یہ مکمل. پھر اس کے بعد میرا بھائی، ٹھیک ہے، صرف کیا ہے، میرا بھائی. بات میرا بھی سمجھ میں آ رہی ہے، بات بھائی کی بھی سمجھ آ رہی ہے، لیکن بات ادھوری ہے. ٹھیک ہے، یہ ادھوری کیوں ہے مثال اس کو ہم آگے جا کے بات کریں گے. پھر اس کے بعد اللہ ایک ہے، مکمل جملہ ہے، پوری طرح سے سمجھ بھی آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اقسام ہو گئی. اب آج یہ ہو گئی مثالیں. ٹھیک ہے، اب آتے ہیں اس کی اقسام کی طرف. مرکب کی دو اقسام ہوتی ہیں، ایک ہے مرکب تام اور دوسری ہے مرکب ناقص. ٹھیک ہے جی، تو یہاں پر اسی لیے ایک آدھا ادھورا جملہ تھا اور دوسرا مکمل اور پورا تھا. آگے بڑھتے ہیں مرکب تام. مرکب تام یا کلام تام وہ مرکب ہوتا ہے جسے پڑھ کر پورا مطلب سمجھنے والے کی سمجھ میں آ جائے. ٹھیک ہے، جیسے احمد اور عابد دونوں بھائی ہیں. میں رنگ رنگ کے پھول، باغ میں رنگ رنگ کے پھول کھلے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ مکمل جملے ہیں جو اپنا مطلب ہم تک پوری طرح سے واضح کر رہے ہیں. اس میں کوئی ابہام، کوئی کمی، کوئی ایسا نہیں لگتا کہ کچھ ادھورا پن ہے. ٹھیک ہے، اب آ جاتے ہیں جناب مرکب ناقص کی طرف. مرکب ناقص یا کلام ناقص وہ مرکب ہوتا ہے جسے پڑھ کر مطلب پوری طرح سے سمجھ میں نہ آئے. جیسے قلم اور دوات، جیسے بھی پیچھے میں نے ایک ایگزامپل دی تھی. جس کے بعد اندھیری رات اور صبح کی اذان. ٹھیک ہے، بامعنی حروف ہیں، لفظ ہیں، لیکن ادھورے ہیں، تو اس کو ہم مرکب ناقص کہتے ہیں. مرکب ناقص کی بہت ساری اقسام ہیں، لیکن جو اقسام آپ کی SLO میں پوچھی گئی ہیں پہلے ہم ان کے اوپر بات کریں گے. لیکن باقی اقسام بھی میں آپ لوگوں کو ضرور بتا دوں گی کہ اگر بالفرض ایگزامپلس کے اندر دوسری اقسام دی گئی ہیں تو آپ پہچان سکیں کہ ان میں سے مرکب توصیفی کون سا ہے، عطفی کون سا ہے، اضافی کون سا ہے، یا کوئی اور آ گیا ہے تو وہ کون سا ہے. ٹھیک ہے، تو جناب دیکھتے ہیں مرکب توصیفی. ٹھیک ہے، توصیف لفظی مطلب اس کا کیا ہے، تعریف کرنا. اب وہی بات ہے، لائیو سیشن ہوتا تو میں پوچھتی ہوں اور مجھے جب بچے جواب دیتے ہیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ بچوں کو سمجھ آ رہا ہوتا ہے. لیکن بہرحال ٹھیک ہے، اب نہیں ہو سکتا تو فی الحال ہم اسی طرح سے لے کے چلتے ہیں. توصیف کہتے ہیں تعریف کو، ایسا مرکب جو صفت اور موصوف سے مل کر بنا ہو اس کو ہم کہتے ہیں مرکب توصیفی. ٹھیک ہے، جیسے تیز ہوا. ٹھیک ہے، اب تیز کا لفظ جو ہے یہ کیا ہے، یہ ہے صفت. ٹھیک ہے، اور ہوا جس کی تعریف کی جا رہی ہوتی ہے، جس کی صفت بیان کی جا رہی ہوتی ہے وہ کہلاتا ہے موصوف. ٹھیک ہے، ٹھنڈا پانی، گرم چائے. ٹھیک ہے، گرم چائے کی پیالی ہو تو کیا ہی بات ہے، سردی میں تو مزہ آ جاتا ہے. چلیے جناب آگے بڑھتے ہیں. اگلا ہمارا سوال ہو جاتا ہے، اگلا جو مرکب ہے وہ ہے مرکب عطفی. ٹھیک ہے، مرکب عطفی ابھی میں نے پیچھے آپ کو حرف عطف کے بارے میں بتایا تھا. ٹھیک ہے، ایسا مرکب جو معطوف اور معطوف علیہ سے مل کر بنا ہو. ٹھیک ہے، اور حرف عطف بھی ساتھ شامل کریں گے تو پھر یہ مرکب عطفی بنے گا. ٹھیک ہے، حرف عطف، اس کے بعد مرکب کون سا والا، مرکب عطفی کی ہم بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ حرف عطف کے ساتھ مل کر بنے گا اور معطوف اور معطوف علیہ کے ساتھ مل کر بنے گا. ٹھیک ہے، بلکہ یہ لکھا تو ہوا ہے میں نے، حرف عطف سے مل کر بنا ہو. جیسے سیاہ اور سفید، دن اور رات، مرد و زن. ٹھیک ہے، اس میں سے ایک معطوف ہے، دوسرا معطوف علیہ ہے اور درمیان میں کیا ہے، حرف عطف ہے. کل ملا کے کیا بن گیا، مرکب عطفی. اس کے بعد مرکب اضافی، ایسا مرکب ہے جس میں ایک اسم کا تعلق کسی دوسرے اسم کے ساتھ جوڑا جا سکے. لوگوں کی پکار. ٹھیک ہے، تو لوگوں کی پکار، اب یہاں پر بھی دیکھو کس کس لفظ سے مل کر بنتا ہے. ابھی پیچھے میں نے جب حروف عطف کی بات کی تھی تب بھی آپ کو بتایا تھا یہ بنتا ہے مضاف. ٹھیک ہے، مضاف علیہ اور حرف اضافت، ان تین چیزوں کے ساتھ مل کر بنتا ہے. ٹھیک ہے، تو جس کا تعلق ظاہر کیا جا رہا ہوتا ہے وہ مضاف علیہ کہلاتا ہے. جو تعلق ظاہر کیا جا رہا ہوتا ہے جس چیز کے ساتھ وہ مضاف کہلاتی ہے. اور درمیان میں کا، کی، کے الفاظ، جیسے وطن کے سپاہی، شام کا منظر. ٹھیک ہے، اور بعض دفعہ بیٹا یہ زیر لگا کر بھی ہو جاتا ہے. جیسے یہ دیکھو مینار پاکستان. ٹھیک ہے، اب جب ہم اس کو وہ دیکھتے ہیں تو کیا بنتا ہے، پاکستان کا مینار. ٹھیک ہے، یہ مرکب اضافی ہے. اسی طریقے سے وہ جو ہے وہ کس کو کیا کہتے ہیں، دیوان غالب. ٹھیک ہے، دیوان غالب یعنی کہ غالب کا دیوان.
ٹھیک ہے, تو یہاں پر بھی زیر لگا کر وہ اس کا تعلق بنانے کی کوشش کی ہے. غالب کا دیوان, ٹھیک ہے, کتاب احمد کی کتاب, ٹھیک ہے, تو ہم عام مستعمل تو یہی ہے نا کہ احمد کی کتاب. تو بہرحال اگر اس طرح کے حروف آپ کو, یہ الفاظ آپ کو آ جاتے ہیں مرکبات, تو آپ اس کا تھوڑا سا اس کو دیکھ لیں کہ یہ کیا بن رہا ہے, ٹھیک ہے. جیسے مینار پاکستان, اس کا مطلب کیا بنتا ہے؟ پاکستان کا مینار, ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے کا تو آ گیا درمیان میں, کا آ گیا تو پھر یہ کون سا مرکب ہوا؟ مرکب اضافی ہوا. اوکے جناب, آگے بڑھتے ہیں. مرکب مصادر کیا ہوتے ہیں؟ مصدر ایک ایسا اسم ہے جو خود کسی سے نہیں بنتا لیکن اس سے کئی لفظ بن سکتے ہیں, ٹھیک ہے. جب ایک مصدر کسی اسم یا فعل کے ساتھ مل کر بنتا ہے تو اس کو مرکب مصدر کہتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے روٹی کھانا, چھلانگ لگانا, غصہ کرنا, ٹھیک ہے. اب یہ روٹی کھانا, چھلانگ لگانا, غصہ کرنا, غصہ اکیلا تو آ نہیں سکتا, ٹھیک ہے. یہ لفظ اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی مصدر آئے گا. مصدر کس کو کہتے ہیں؟ نون الف نا پر ختم ہونے والے جو حروف ہوتے ہیں ان کو ہم مصدر کہتے ہیں. آنا جانا, لکھنا پڑھنا, سونا جاگنا, یہ سب کیا ہیں؟ یہ ہیں مرکب مصادر, ٹھیک ہے. تو اب اسی طرح سے مرکب مصادر جب دو فعل اکٹھے اس میں آ جائیں, ٹھیک ہے, تو پہلے والا فعل کو اصل فعل کہیں گے جبکہ دوسرے والا فعل اس کا امدادی فعل یا معاون فعل کہلائے گا. یہ پوری بیٹا لیکچر ہے اس کے اوپر, لیکن چونکہ آپ کی بک کے اندر بھی موجود ہیں اور مرکبات کی بحث بھی یہاں پہ کی گئی ہے, تو میں اس لیے سوچ رہی ہوں کہ آپ لوگوں کو بتا دیا جائے کہ کل کو اگر پیپر میں اس طرح کی کوئی بات آئے تو آپ پریشان نہ ہو جائے کہ بھئی یہ تو ہمیں سکھایا نہیں, یہ کیا آ گیا, اب ہم کیا کریں گے, ٹھیک ہے. تو اب یہ دیکھو کس طرح سے, یہ دیکھو لفظ ہے گر جانا, ٹھیک ہے. اب دو مصادر اکٹھے آئے ہیں, گرنا اور جانا, ٹھیک ہے. یہ اصل کام اس اپنا بیان کر رہا ہے اور یہ والا کیا کر رہا ہے؟ یہ اس کام کی مدد کرتا ہے, ٹھیک ہے. تو پہلا والا اصل فعل کہلاتا ہے جبکہ دوسرا فعل امدادی فعل کہلاتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح مار ڈالنا, ٹھیک ہے, مارنا ایک فعل ہے اور ڈالنا دوسرا فعل ہے, تو یہ اصل فعل ہوا, ٹھیک ہے, اور یہ ڈالنا چونکہ مارنا کی مدد کر رہا ہے یہ امدادی فعل ہوگا, ٹھیک ہے. اس کے بعد لڑ پڑنا, ٹھیک ہے, لڑنا اور پڑھنا, ٹھیک ہے. جبکہ آپ اوپر دیکھ رہے ہو روٹی کھانا, یہ ایک یہاں پہ مصدر ایک ہی استعمال ہوا ہے, ٹھیک ہے. روٹی اسم ہے اور مصدر کیا ہے؟ مصدر یہاں پہ کھانا ہے. چھلانگ, چھلانگ لگانا, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پر یہ جو نیچے آپ دیکھ رہے ہو نا, یہ سارے کے سارے کیا ہیں؟ یہ مصادر ہیں, ٹھیک ہے. لڑنا اور پڑھنا, لڑ پڑا, لڑنا ایک مصدر ہے, پڑھنا دوسرا مصدر ہے. پہلا والا مصدر کہلائے گا فعل جو کام کر رہا ہے, اور یہ پڑھنا جو ہے دراصل یہ لڑنا کی مدد کر رہا ہے, یہ خود سے کوئی کام نہیں کر رہا, اس کو ہم کہتے ہیں امدادی فعل, ٹھیک ہے. تو آپ کو سوال کس طرح سے آ سکتا ہے؟ سوال آپ کو اس طریقے سے آ سکتا ہے, احمد اور رحیم لڑ پڑے, اس جملے میں امدادی فعل کی نشاندہی کریں, ٹھیک ہے. 4 آپشن دیے ہوں گے, آپ نے کون سا والا چننا ہوگا؟ جی بالکل, آپ پڑھنا کا چنیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ احمد اور رحیم لڑے, کام تو ان کا یہ تھا, اب کہیں پڑے نہیں ہوئے, وہ دراصل لڑنا کی یہاں پر پڑھنا جو ہے مدد کر رہا ہے, تو یہ پڑھنا امدادی فعل ہے. آپشن آپ کا یہ والا ہو جائے گا. اوکے جناب, آگے بڑھتے ہیں. مرکب جو ناقص مرکب ہیں ان کی دیگر اقسام کون کون سی ہوتی ہیں؟ ان میں ایک مرکب عددی ہے جو عدد اور معدود سے مل کر بنتا ہے. عدد کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھائی یہی جیسے 2 پینسلیں, 2 قلم, ٹھیک ہے, 3 بچے, اور وہ شعر یاد آ گیا کس کا, 1 بیوی ہے, 4 بچے ہیں, عشق جھوٹا ہے, لوگ سچے ہیں. تو اس میں 1 بیوی اور 4 بچے, یہ مرکب عددی کو ظاہر کر رہا ہے. عدد یہ والا ہوتا ہے, اور جس کا عدد بتایا گیا ہے وہ معدود کہلاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. مرکب جاری, مرکب جاری جو کہ حرف جار اور مجرور سے مل کر بنتا ہے, ٹھیک ہے. مرکب حرف جار کون سے ہوتے ہیں جو میں نے آپ کو بتائے تھے؟ پریپوزیشنز کو کہتے ہیں, جو کہ پلیس کو ظاہر کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تھوڑی تھوڑی انگریزی مجھے بھی آتی ہے, چاہے زیادہ نہ بولتی ہوں لیکن سمجھ میں آ جاتی ہے. اچھا جناب, تو ہم اردو میں ہم ان کو کہتے ہیں حروف جار, ٹھیک ہے. نے, سے, تک, پر, کو, وغیرہ وغیرہ, ٹھیک ہے. تو اب ان کے ساتھ ایک ایک, یہ کیا ہیں؟ یہ حروف جار ہیں. ان کے ساتھ ایک ایک لفظ اور لگ جائے گا جو کہ کیا کہلائے گا؟ مجرور کہلائے گا, ٹھیک ہے. احمد نے,
ٹھیک ہے. سلیم سے، لاہور تک، آسمان پر، بچے کو. ٹھیک ہے. بات ادھوری ہے اس لیے کہ یہ ہے مرکب ناقص اور کن سے مل کر بنا ہے؟ مجرور حرف کون سے ہیں؟ حرف جار اور دوسرا مجرور. یہ حروف جار ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے مجرور. صحیح ہو گیا. ان دونوں کے ساتھ مل کر یہ بن گیا کیا؟ مرکب ناقص. آگے بڑھتے ہیں جناب. حروف مرکب اشاری جو اشارہ اور مشار علیہ کے ساتھ مل کر بنتا ہے. اشارہ کس کو کہتے ہیں؟ یہ، وہ، یہاں، وہاں، ادھر، ادھر، یہ سب اشارے ہیں. ان کے ساتھ کیا لگ جائے گا؟ ایک لفظ کوئی اور لگ جائے گا. ٹھیک ہے. یہ کتاب، وہ قلم، یہ درخت، وہ کیا؟ وہ پھول. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ بن گئے اب مرکب اشارے. ٹھیک ہے. اشارہ کرنا کسی چیز کی طرف. اس کے بعد آ جاتے ہیں مرکب امتزاجی. یہ وہ مرکب ترکیب ہے جس میں دو اسم یا دو لفظ مل کر ایک ہی اسم بن جائیں اور ان کے دو ہونے کی تمیز نہ کی جا سکے. مثال کے طور پر جیسے ہمارے نام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. محمد، احمد، دو اسم ہیں لیکن نام ایک ہی ہے، ایک ہی شخص کا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اسلام آباد، اسلام ایک لفظ ہے، آباد دوسرا لفظ ہے، لیکن دونوں مل کر ایک ہی شہر بنا رہے ہیں، اسلام آباد. ٹھیک ہے. تو اس طرح کے جو ہوتے ہیں نا حروف مرکبات، ان کو کہتے ہیں مرکب امتزاجی. اچھا جی. اس کے بعد مرکب موضوع. موضوع کس کو کہتے ہیں؟ یعنی کہ جو دو معنی الفاظ مل کر ایک مرکب بناتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے چال اور ڈھال. ٹھیک ہے. چال کس کو کہتے ہیں؟ چلنا کو. ٹھیک ہے. اس کی چال میں لنگراہٹ ہے. اور ڈھال کس کو کہتے ہیں؟ وہ شیلڈ ہوتی ہے جو تلوار سے بچنے کے لیے، کسی کی تلوار کے وار سے بچنے کے لیے آگے ایسے کر کے رکھ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. چال اور ڈھال ان دونوں کو ملائیں گے تو مرکب موضوع بن جائے گا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ مرکب تابع مہمل. اس میں کیا ہوتا ہے؟ ایک بامعنی لفظ ہوتا ہے اور دوسرا بے معنی لفظ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. جیسے مثال میں آپ کو دے رہی ہوں، روٹی بوٹی. ٹھیک ہے. گپ شپ، روٹی بوٹی کھا کے جانا، پانی وانی پی لیا ہے، پھر اس کے بعد گپ شپ لڑا رہی ہے. تو گپ اور شپ، تو اس میں گپیں لڑانا ایک مطلب لفظ ہے جو سمجھ میں آتا ہے، اور شپ کا لفظ آپ اکیلے یوز نہیں کر سکتے. جیسے یہاں پہ چال اور ڈھال دونوں کو الگ الگ استعمال کر سکتے تھے. تو یہ فرق ہوتا ہے مرکب موضوع میں اور مرکب تابع مہمل میں. اوکے جناب. آگے بڑھتے ہیں. آپ ایم سی کیوز کی صورت میں جو کہ آپ لوگوں کو بتانے تھے، اور میں اس کے آنسرس نہیں بتانے والی. مجھے کمنٹ میں آنسرس چاہیے تاکہ مجھے پتا چلے کہ میں نے جو اتنا ٹائم لگایا ہے یہاں پر کتنے بچوں کو یہ ساری بات سمجھ میں آ گئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہیں حروف والے. آپ لوگوں نے ہیڈنگ دینی ہے کہ حروف کے ایم سی کیوز. اس میں آپ نے بتانا ہے کہ پہلے والے کا آنسر کیا ہے، دوسرے والے کا کیا ہے، تیسرے کا کیا ہے. ٹھیک ہے. واہ واہ کیا کہنے، آپ کی مصوری لاجواب ہے. اس میں جواب حروف تحسین ہونا چاہیے، حروف نفرین ہونا چاہیے، حروف تردید ہونا چاہیے، یا پھر حروف شرط ہونا چاہیے. دوسرا ہے ہمارا کوشچن کہ تم زنہار یہاں کا ارادہ نہ کرنا. وہی جملہ غالب والا میں نے مثال بھی دی تھی. آنسر تو پتہ چل گیا ہوگا سب کو. حرف تمنا، حرف قسم، حرف تہنیت یا پھر حرف تنبیہ ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد کاش دیکھو کبھی ٹوٹے ہوئے آئینوں کو. مصرے میں حرف کون سا ہے یہ آپ بتائیں. حرف ندا، حرف تمنا، حرف نفرین یا پھر حرف تعسف. کیا ہے اس میں حرف؟ یہ آپ لوگ بتائیں گے اور مجھے جواب کمنٹ باکس میں چاہیے. آگے بڑھتے ہیں جناب. مرکبات کے حوالے سے کچھ ہے یہاں پر. مرکب توصیفی کی مثال کون سی ہے؟ ٹھیک ہے. صبح شام، ظالم بادشاہ، مینار پاکستان یا پھر صبح سے. جواب مجھے فوراً چاہیے. اسی کا پتہ تو چل گیا ہوگا. اس کے بعد حرف عطف ضروری ہے. کس کے لیے؟ کون سے مرکب کے لیے ضروری ہوتا ہے؟ مرکب اضافی کے لیے، مرکب توصیفی کے لیے، مرکب عطفی کے لیے یا پھر مرکب جاری کے لیے. اس کے بعد مکاتیب غالب یعنی کہ غالب کے مکتوبات، غالب کے مکاتیب، یہ مثال ہے کس کی؟ حرف عطف کی، مرکب عطفی کی، مرکب اضافی کی، مرکب جاری کی یا پھر مرکب توصیفی کی. ٹھیک ہے جی. جواب آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ باکس میں دینے ہیں اور ہمارا لیکچر یہاں پر اختتام پذیر ہوا ہے. مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ لیکچر کتنا سمجھ میں آیا ہے. اچھا اب ایک چیز آخری بات کریں گے اور اس کے بعد ختم کر دیں گے جی ویڈیو. آپ لوگوں کا
इस लेक्चर के साथ ही एक वर्कशीट, एक क्वेश्चन बैंक समझ लो कि 10 MCQs उसके अंदर हैं और कुछ सवालात के जवाबात हैं, वो आपको दी जा चुकी है। उसको देखिएगा, उसको सॉल्व कीजिएगा, उसके आंसर्स भी रिकॉर्ड करवाए जा चुके हैं, वहाँ से आंसर्स चेक कीजिएगा और अपने आप को जांचिएगा कि आपने कितनी तैयारी इस टॉपिक की कर ली है। ठीक है जनाब, ये हमारा लेक्चर अख्ताम पज़ीर हुआ। अगला लेक्चर इंशाल्लाह ताला लाइव सेशन ही होगा और मौजू में आप लोगों को बताती चलूँ, मकातीब गालिब बहुत अहम मौजू है। ठीक है, खतूत गालिब वाला 2 खतूत उसके अंदर हैं और बड़े मुश्किल हैं। ठीक है, उसमें सवाल आपके जवाबात और उसकी इक़्तिबास की तशरीह ईच एंड एवरीथिंग आप लोगों को एक्सप्लेन की जाएगी इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। मंडे को ये लेक्चर होने जा रहा है, ज़रूर अटेंड कीजिएगा। फिर मिलते हैं मंडे को, कमिंग मंडे, आने वाला सोमवार। तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। उन सब बच्चों के लिए नेक तमन्नाएं और बहुत बहुत दुआएं जिनका कल पेपर है। ठीक है, सेंडअप का एग्ज़ाम है और जिन बच्चों के एग्ज़ाम हो चुके हैं उनके लिए दुआएं कि वो अच्छे अच्छे मार्क्स हासिल करें। ठीक है जी, आप भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।